محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنوں نصیب آ رہا ہے بلندی پہ اپنوں نصیب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے مدینہ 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 وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے حفاظت کرو اپنے ایمان و دین کی حفاظت کرو اپنے ایمان و دین کی زمانہ وہ ایسا عجیب آ رہا ہے زمانہ وہ ایسا عجیب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے مدینہ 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 تمہیں کچھ خبر ہے کہاں جا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے کہاں جا رہا ہوں رسول خدا ہے وہاں جا رہا ہوں رسول خدا ہے وہاں جا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں محبت کی ان کی مزہ پا رہا ہوں محبت کی ان کی مزہ پا رہا ہوں چلو جا کے رہنو مدینے میں اب تو چلو جا کے رہنو مدینے میں اب تو قیامت کا منظر قریب آ رہا ہے قیامت کا منظر قریب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو خبر جا کے دے دو ان کو فرشتوں کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سید آ رہا ہے مدینہ مدینہ مدینہ